السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل غلطی کی اپ کمنگ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ زائرہ کی والدہ آئی ہوتی ہیں زائرہ کے گھر، اور وہاں پر زائرہ کو گھر کے کام کرتے دیکھ کر بے تحاشا حیران اور غصہ ہوتی ہیں، لیکن یہاں پر سعد کی والدہ بہانہ بناتی ہیں کہ زائرہ نے تو خود ہی ملازمہ کو نکال دیا تھا، اس کو تو ملازمہ کا کام پسند ہی نہیں آیا، وہ تو یہی چاہتی تھی کہ میرا گھر ہے، میں اسے خود سنوارنا چاہتی ہوں اور خود ہی اپنے گھر کو خوبصورت بنانا چاہتی ہوں۔ تو دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ زائرہ بہت ہی پریشان ہے اور گھر میں ہر بات کی ذمہ دار وہی ٹھہرتی ہیں۔ ابھی تو رشتہ بھی ٹوٹ چکا ہے، وہ بھی مائرہ کا، جس کی ذمہ داری بھی زائرہ پر ڈال دی گئی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ زائرہ کی والد کی وجہ سے مائرہ کا رشتہ ٹوٹ گیا، جہاں پر زائرہ غصے سے اپنے شوہر سعد سے کہتی ہیں کہ مائرہ کے رشتے ٹوٹنے میں میرے والد کا کیا قصور ہے، ہر بار میرے والد کو کیوں ٹوس دیا جاتا ہے اور ہر ذمہ داری میرے والد پر کیوں آ جاتی ہے۔ تو دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ زائرہ کی والدہ زائرہ کے والد سے بات کرتی ہیں کہ میں اپنی بیٹی کو اتنے دکھوں اور دردوں میں نہیں دیکھ سکتی، میں چاہتی ہوں کہ آپ ان کو اچھا گھر دیں تاکہ میری بیٹی کی زندگی سنبھل جائیں اور میری بیٹی کی زندگی ٹھیک ہو جائے۔ میری بیٹی مجھے بہت عزیز ہے، میں نہیں چاہتی ہوں کہ اس پر کوئی مسئلہ آئے، کوئی آنچ آئے۔ دوستو آپ بتائیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی، کمنٹ باکس اپنی رائے دیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر بھی کریں۔ شکریہ۔